अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और एक और हफ्ता तमाम हुआ। यानी जब हम जुम्मे के रोज शो करते हैं, सबसे पहले आपको जुम्मा मुबारक कहते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक और वर्किंग वीक अपने एंड पर पहुंचा। और कई लोगों के लिए हो सकता है ये बड़ा अहम हफ्ता ना रहा हो, बल्कि दिन यूं ही हफ्ते, यूं ही महीने, यूं ही साल बन रहे हैं एंड थिंग्स आर नॉट चेंजिंग एंड यू आर फीलिंग वेरी स्टक। आपको याद होगा कि इस साल की शुरुआत हमने इस दिहाई की शुरुआत करके कही थी, यानी एक नई डेकेड शुरू हो रही है। 2020 में अपने तमाम गोल्स हमें बिल्कुल क्लियर नजर आ रहे थे, विजन 2020 था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब अगर आप यकीन करें, आज इस नए साल के 45 दिन मुकम्मल हो गए हैं और हो सकता है बहुत सारे लोग वहीं खड़े हैं और ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पा रहे। What you really need to do is love where you are, लेकिन at the same time be inspired and keep moving forward। कल किसी ने मुझे बहुत अच्छी एक सेइंग भेजी कि हर वक्त इंसान होपफुल भी नहीं रह सकता, मस्बत भी नहीं सोच सकता, इतना पॉजिटिव भी नहीं हो सकता। If you can only bring yourself to the point where you're looking forward for the next day, I think that is good enough। और इसके लिए अगर इर्द गिर्द आप देखेंगे, जिस तरह मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया था कि फुल मून था जी और सुपर मून था, यानी मून आपको 30% ज़्यादा बड़ा दिख रहा था। अल्लाह मियां ने इतनी ज़बरदस्त ये आपके लिए महफिल सजाई होती है, सिर्फ अगर हम निगाह उठा के आसमान की तरफ देखें। इसी तरह अगर ज़मीन पर भी नज़र आप डालेंगे, तरह तरह के आपको रंग, खुशबुएँ, फूल नज़र आएंगे और ये आपके मूड को बहुत बेहतर कर सकती हैं। आज वैसे भी आपने नोटिस किया होगा कि इधर उधर आपको ज़रा लाल गुलाब ज़्यादा नज़र आ रहा है, तो हमने सोचा गुलाब वैसे मेरा फेवरेट ना सिर्फ फूल है बल्कि उसकी फ्रेग्रेंस इज़ माय एब्सोल्यूट फेवरेट। तो सबसे पहले आपके लिए तैयार की है एक छोटी सी रिपोर्ट कि क्या वजह है कि गुलाब इतना महंगा हो गया और जो गुलाब आपको मिलता भी है उसमें भी खुशबू नज़र नहीं आती, यानी खुशबू तो नज़र नहीं आती, खुशबू महसूस नहीं होती। तो ये कौन सा जाली गुलाब है जो इस वक्त मार्केट में है? आइए देखते हैं इसके बारे में एक रिपोर्ट। जी, फूलों के इस ज़बरदस्त पैकेज के बाद ज़रा बात रंगों की कर लेते हैं। फूल तो जिस रंग के भी हों हमें पसंद आते हैं। गुलाब का सिग्नेचर रंग वैसे सुर्ख या लाल होता है, जिसके कई मायने निकलते हैं, लेकिन मोहब्बत के हवाले से इसका बड़ा एक अहम रोल समझा जाता है। ज़रा बात रंगों की कर रहे हैं तो ऑफ कोर्स इसका भी एक इम्पैक्ट हमारी पर्सनालिटी पे होता है। लाल रंग आपके लिए क्या मायने रखता है? वैसे तो जितनी ब्रेकिंग न्यूज़ आती है उसमें वो टिकर लाल रंग का होता है। क्या ये आपके लिए वाकई खतरे की निशानी है या ये अपनी तमाम तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करने वाला कलर है? जरा इसका इम्पैक्ट ऑन आवर पर्सनालिटी भी जानते हैं इस रिपोर्ट में। इट्स ऑल अबाउट द कलर रेड को ज़्यादा बढ़ा देता है। खुसूसन आज जिक्र करेंगे टीनेजर्स में या यंग एडल्ट्स में एंजाइटी के बारे में, जो कि पहले एक अनहोनी समझी जाती थी लेकिन आज बड़ा कॉमन है। क्या आपको पता है कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे यंगस्टर्स हो सकते हैं जो अपने लिए एंटी डिप्रेसेंट्स और एंटी एंजाइटी मेडिकेशंस भी इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या वजह है कि जिसकी वजह से वो इंतहाई कदम उठाते हैं? किस किस्म के प्रेशर्स हैं? क्योंकि आमतौर पर तस्वुर किया जाता है कि लड़कपन या टीनेज का ये टाइम काफ़ी केयर फ्री होता है। तो ऐसी कौन सी फिक्रें हैं, ऐसा कौन सा प्रेशर है जो आज के यंग एडल्ट्स फील कर रहे हैं? इस पर बात करेंगे आज 10 बजे। हमारे साथ रहिए, अभी लेते एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैंने आपको कहा था कि अल्लाह मियां ने बड़ी खूबसूरत गैलेक्सी ये सजाई होती है, लेकिन इंसान के पास इतनी फुर्सत ही नहीं है कि नज़र उठाकर आसमान की तरफ देखें। आई हैव अ लॉट ऑफ इंटरेस्ट इन इट और कभी कभार थोड़ा बहुत एस्ट्रोलॉजी, कभी एस्ट्रोनॉमी हम पढ़ते रहते हैं। आपको मैंने ये भी बताया था कि 9 तारीख यानी 9 फरवरी को होने वाला जो फुल मून था वो इस साल का पहला सुपर मून था। तो 9 तारीख यानी 9 फरवरी को पहला सुपर मून, फिर उसके बाद 9 मार्च को दूसरा सुपर मून, 7 अप्रैल को तीसरा सुपर मून और ये फाइनली होगा फिर 7 मई को, जो कि लास्ट वन होगा। सो इफ यू लुक एट द नंबर्स इट इज 9977। क्या इसमें भी कोई मैजिक है? वैसे तो पूरी ही यूनिवर्स मैजिकल है। और मुझे एक और हजरत मिले, आपने पहले भी इनको मेरे शो में देखा है, उस वक्त हम बात कर रहे थे एजुकेशन के हवाले से, बट समहाउ इन आवर ऑफलाइन कॉन्वर्सेशन आई रियलाइज दैट ही आल्सो हैज एन इंटरेस्ट इन एस्ट्रोनॉमी एज वेल एज द यूनिवर्स। हमारे साथ मौजूद हैं कॉमोडोर महमूदुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आप? अल्लाह का शुक्र। सर मुझे बताएं, ये 30% बड़ा लग रहा था मून, जो कि सुपर मून था, लेकिन बहुत सारे लोगों ने देखा नहीं ना। हम नोटिस करते हैं एक ज़माना था कि चाहे वो ट्रैवलर हो या आपके घर में कोई शादी हो, जब तक सितारों की चाल ना देखी जाती थी लोग फैसले नहीं करते थे। अब हमने क्यों उनकी तरफ देखना बंद कर दिया? बस जैसे आपने कहा कि और इतनी चीज़ें आ गई हैं कि हमने इन चीज़ों पे तवज्जो देनी कम कर दी है।
حالانکہ ویسٹ میں تو ابھی بھی اتنی سٹڈیز اور جتنی تحقیق ان چیز پہ ہو، یا انسانی جسم ہے یا پھر کاسمولوجی، اور وہ لوگ ایکسپلور کر رہے ہیں کہ کتنی گیلیکسیز، کتنی کہکشائیں ہیں، کتنے بڑے ستارے ہیں، کہاں کہاں کیا. ہمارے ہاں اس چیز کا عنصر کم ہے، لیکن اس چیز پہ بات کرنے کے لیے آج میں حاضر ہوا تھا تاکہ آپ کے ویورز کو، آپ کے دیکھنے والوں کو بتایا جائے کہ کیا بیسیکلی ہے. کہ رات کو جب ہم دیکھتے ہیں آسمان کی طرف جو ہمیں ستارے نظر آتے ہیں، کتنے ستارے ہیں، کہاں کہاں ہیں، کتنے بڑے ہیں، اور اس پہ ہم کہاں فٹ آتے ہیں، اور پھر یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ ہمیں کیسے اعتبار آتا ہے. کمانڈر صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ آج اتنی جدت، یعنی سارے آپ کے پاس مواصلاتی نظامات ہیں، سیٹلائٹس ہیں، آج کی دنیا میں کاسمولوجی کی کیا امپیکٹ ہے اور کیا ہمارے لیے ریلیونس ہے؟ دیکھیں سدرا، کاسمولوجی جو ہے ابھی بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی کہ آج سے 100 سال یا 1000 سال یا 10,000 سال پہلے تھی. ہم لوگ جب ایز ینگسٹرز ہوتے تھے جہازوں پہ، اس وقت جی پی ایس اور سیٹلائٹ کا اتنا کانسیپٹ نہیں آیا تھا. مطلب ہے کہ ہمارے ہاں ایک کہاوت ہوتی تھی کہ دوز ہو نو دا اسٹارز دے آر گائیڈ They never lost. They never lost. تو اس وقت ستارے اور کچھ سیارے ہوتے تھے جن کی مدد سے جہاز کی پوزیشن جو ہے وہ معلوم کرتے تھے اور کہاں جانا ہے اس سمت کا تعین ہو جاتا تھا. میں تھوڑا سا اس میں یہ بتا دوں کہ اصل میں یہ ساری چیزیں کمپیریزن کی ہے. اگر اب ہم دیکھیں نا کہ زمین کتنی بڑی ہے، زمین تقریباً 510 ملین اسکوائر کلومیٹر، یعنی 51 کروڑ اسکوائر کلومیٹر ہے، اتنی بڑی زمین ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم زمین اتنی چھوٹی ہے کہ 1300 زمینیں جو ہے نا، ایک سیارہ ہے جوپیٹر، مشتری جسے کہتے ہیں، اس میں سما جائے. اور پھر مشتری اتنا بڑا ہونے کے باوجود اتنا چھوٹا ہے کہ 1000 مشتری جو ہیں وہ سورج میں سما جائیں. سورج اتنا بڑا ہے. تو نظام شمسی کا اس کی جب آپ اس کی سٹڈی کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، پھر آپ اور سورج کے سائز کا پھر آپ اندازہ لگاتے ہیں. کچھ ایسے ستارے ہیں، سورج بھی ایک ستارہ ہے ہمارے ملکی وے میں، کچھ جیسے 2 ستارے بڑے جن کا نام لیا جاتا ہے، یو وائی اسکوٹی اور وی وائی کینس میجورس. اب یہ دونوں ایسے ہیں کہ اتنے بڑے ہیں، اگر سورج کی جگہ پہ رکھا جائے تو اس میں 5 ارب سورج سما جائیں. دے آر سو ہیوج. اور یہ کینس میجورس تو تقریباً 33,900 لائٹ ایئرز دور ہے، اور وہ 5,100 لائٹ ایئر. اس میں تھوڑا سا آپ کے ویورز کے لیے میں یہ بتا دوں کہ فاصلے جو ہیں وہ کلومیٹرز اور مائلز میں، اسپیس میں یا انٹرسٹیلر جب ہم بات کرتے نہیں ہوتے. وہ ہوتے جو چھوٹا ہندسہ ہے، اکائی ہے، وہ AU ایسٹرونومیکل یونٹ ہوتا ہے، پھر لائٹ ایئر ہے اور پارسک ہے. ایسٹرونومیکل یونٹ ہے، آپ کو پتا ہے کہ روشنی جو ہے وہ 3 لاکھ کلومیٹر کی رفتار سے جو ہے نا وہ سفر کرتی ہے. تو سورج ہم سے تقریباً 15 کروڑ میل دور ہے، 15 کروڑ کلومیٹر دور ہے، 150 ملین کلومیٹرز. روشنی وہاں سے سفر شروع کرتی ہے تو ہم تک پہنچنے میں 8.5 منٹ اس کو لگتے ہیں. اس رفتار سے اگر روشنی چلے گی تو جتنا وہ سفر 1 گھنٹے میں، 1 دن میں، 1 مہینے یا 1 سال میں طے کرے گی، وہ 1 لائٹ ایئر یا جسے نوری سال کہتے ہیں، جو کہ کلومیٹرز میں 10 ٹریلین کلومیٹرز کے برابر ہے. تو ہمارا جو قریب ترین جو بڑا ستارہ ہمارے پاس ہے جسے ہم دیکھتے ہیں وہ سیریس ہے، جس کا ذکر قرآن میں سورہ نجم میں بھی آیا ہوا ہے. وہ ہم سے 8.5 نوری سال کے فاصلے پہ ہے. اگر آپ روشنی کی سیریس کی اتنی زیادہ امپورٹنس کیوں ہے؟ جس طرح آپ نے کہا، اور ایک زمانے میں جب سمود کی بات کی جاتی ہے، سومیرینز کی بات کی جاتی ہے، باقاعدہ اس کو پوچھتے بھی تھے. تو کیا وجہ ہے کہ سیریس اتنا اہم تھا انسانوں کے لیے؟ اس لیے کیونکہ سیریس جو ہے وہ روشن ترین ستارہ ہے جب آپ اس کو زمین سے دیکھتے ہیں. کیونکہ سیریس اور اس کے بعد کینوپس جسے سہیل کہا جاتا تھا، یہ دونوں روشن ترین ستارے ہوتے تھے. باقی سیارے کچھ ہیں ان سے روشن ہے، لیکن ان کی روشنی گھٹتی بڑھتی رہتی ہے ڈیپینڈنگ اپون دیئر پلیسمنٹ ود ریسپیکٹ ٹو ارتھ اینڈ دا سن. تو اور پھر ان کی ایک فکس ٹائمنگ ہے، جس سے ایجپشن جو ہے اس کو جو ہے نا اسی جو ہے نا نائل سے اس کی رائزنگ اور پھر وہ کلٹیویشن وغیرہ وہ کیا کرتے تھے. تو اس کا
اور نیویگیشن پوائنٹ آف ویو میں یہ چونکہ ناردرن ہیمسفیئر میں کافی پرومیننٹ ہوتا تھا تو جہاز کی پوزیشن کی جو ہے نا فکس کرنے کے لیے اس کا اچھا وہ مقام ہوتا تھا. سر میں آپ کی یہ گفتگو سن رہی تھی ابھی اور اس طرح کے سبجیکٹس کی جب بات کی جاتی ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ آج ہر چیز کی ہم ڈیپتھ میں چلے گئے ہیں, بٹ دس ہیز ریئلی گون ان دا سائلوز. ہمیں تو صرف یہ پتا ہوتا ہے کہ کون سا ہمارا لوکل, یعنی اگر اپنے کیلنڈر کو دیکھا جائے اسلامی مہینہ کون سا شروع ہو رہا ہے, آپ کا جو سولر کیلنڈر ہے جارجین کیلنڈر اس میں کون سا سال شروع ہو رہا ہے, صرف سورج کو دیکھ لیتے ہیں یا زیادہ ہمارے اگر ٹائم مل جاتا ہے تو چاند کو دیکھ لیتے ہیں. بٹ لک ایٹ دی اینشنٹ ایجپشنز, دے ور لوکنگ آؤٹ فار آل دا اسٹارز, دے ور ٹرائنگ ٹو پلاٹ, دے ور اس کے اوپر سوچتے تھے, تدبر کرتے تھے اور ریفلیکٹ کرتے تھے. وائی آر وی لوزنگ دیز کوالٹیز؟ آپ نالج میں دو چیزیں آپ کو بتاؤں سدرا. نالج آپ دیکھیں اب پیرامڈ جو بنے, جو بڑا پیرامڈ ہے, ایک موومنٹ جو 1950s میں ڈسکور ہوئی. آپ کو پتا ہے ارتھ کی 7 قسم کی موومنٹس ہے جس میں اسپننگ, ٹلٹ ایکسس, روٹیشن. اس میں ایک ہے جسے وابلنگ کہتے ہیں. ارتھ جو ہے ہر 72 ایئرز پہ 1 ڈگری وابل کرتی ہے. تو ایجپشنز نے جو پیرامڈز بنائے اس میں اس وابلنگ کا بھی کیٹر کیا کیونکہ اس کو نارتھ کے ساتھ انہوں نے سنک کیا ہوا تھا. وہ ان کے پاس دے ہیڈ سو مچ آف نالج, مطلب وہ اتنے بڑے بڑے پیسز انہوں نے کیسے, ایوریج سائز جو ہے وہ 72 ٹن تھا, 300 فٹ کیسے اٹھایا گیا. تو اس وقت نالج جو ہے نا ایک اور وہ تھی. خیر کمنگ بیک ٹو دس ٹاپک آف سٹارز, اور وہ اصل میں اکثر مجھ سے بھی لوگ پوچھتے ہیں جب میں جاتا ہوں کہ جی کتنے ستارے ہیں اور کہاں پہ اور کتنے بڑے کتنے دور. تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ 2002 میں ایک ناسا نے اور آسٹریلین سائنٹسٹ نے مل کے ایک اسٹڈی کی تھی جس میں انہوں نے وہ لگایا کہ زمین مطلب آسمان پہ کتنے ستارے ہیں. سو ڈپینڈنگ اپون جو ہبل سے انہوں نے وہ لی تھی پکچرز, اس کے تحت انہوں نے کہا کہ there are about 7.6 sextillion stars. یعنی جب کسی ہندسے کے بعد اب 22 صفر لگائے نا تو وہ یہ فگر بنتے اتنے ستارے ہیں زمین پہ. اور لیمین کے لیے بتاؤں, انہوں نے کہا کہ جتنے زمین پہ ریت کے ذرات ہیں, چاہے وہ صحراؤں میں ہیں, دریاؤں کے کنارے پہ, سمندر کے بیچز پہ ہیں, ان سب کو گنا جائے وہ کیا جائے تو یہ ستارے اس سے 10 گنا زیادہ ہیں. لیکن انہوں نے 2013 میں دوسری سٹڈی انہوں نے کہا no, we were way wrong in that. They are not 7.6. They are something between 200 to 300 sextillion stars. یہ اس وقت ہے جب وہ کہتے تھے کہ 400 سے 800 بلین گیلیکسیز ہے. ہر گیلیکسی میں مطلب ڈیپینڈنگ اپون اس کے سائز کے تقریباً 200 بلین سے لے کے وہ 1000 بلین 1 ٹریلین تک سٹارز ہے. ابھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری وہ سٹڈی جو ہے نا ابھی they are not 800 بلین, they are 2 ٹریلین گیلیکسیز, اور اس میں سے کچھ گیلیکسیز اتنی بڑی ہیں جس میں کہ 100 ٹریلین سٹارز ہیں. IC1101 آپ گوگل کریں گے تو آ جائے گا. That's the biggest of the galaxy so far. وہ ہم سے 1 بلین لائٹ ایئرز 1.04 بلین لائٹ ایئرز دور ہے, اینڈ 100 ٹریلین سٹار. اور اس کے بیچ میں جو وہ ہے بلیک ہول ہے, that is between 40 to 100 billion times the size of our sun. اتنی بڑی ہے. اس کا ایریا جو پھیلا ہوا ہے million light years across. What a mesmerizing subject this is. Thank you so much Commodore صاحب for being here. وقت ہمارے پاس محدود تھا لیکن واقعی آپ کی باتوں سے ایک دفعہ پھر باور ہوتا ہے کہ یہ کہکشاں, یہ یونیورس, یہ لامحدود ہے. ہماری سوچ جہاں پہ ختم ہوتی ہے, یہ نمبرز, یہ فگرز وہاں پہ شروع ہوتے ہیں. میں جاتے ہوئے ایک چھوٹا سا پوائنٹ آپ کو دے جاؤں. یہ جب اتنے دور اتنے نمبر, جب ہم اس کا موازنہ اس پہ کرتے ہیں نا واقعہ معراج کے, نبی علیہ السلام کو جب دکھایا پہلے ان کو دوزخ اور جنت کا قبلہ اول, پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے, کیونکہ جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ پہلا آسمان ہے, اس سے دوسرا, اس سے بڑا, اور ساتواں تو سب سے بڑا آسمان ہے, پھر اس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ہے نا وہ عرش ہے جس پہ بیٹھے. تو نبی علیہ السلام کا ادھر سے جانا پھر واپس آنا, اتنے سارا کچھ طے کر کے کہ واپس آئے تو بستر گرم تھا, کنڈی ہل رہی تھی اور آگ وہ ہوئی تھی. تو یہ کیا وہ تھا, یہ جہاں پہ سائنس کے فزیکل پیرامیٹرز ختم ہوتے ہیں نا, وہاں سے روحانیت کے وہ شروع ہوتی ہے جہاں پہ اس میں نہیں. لیکن نہ صرف یہ کہ ڈائمینشنز کا یہاں پہ جس طرح ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ تو ایک ڈائمینشن ہے 3D میں جس میں ہم دنیا کو دیکھ رہے ہیں, اور سب سے زیادہ یہ کہ جب آپ اس وسیع اور عریض یونیورس کے بارے میں ریفلیکٹ کرتے ہیں تو آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ خود کتنے چھوٹے سے ہیں اور آپ کتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. سو آئی ہوپ دیٹ یو گیٹ سم ٹائم ٹو ریفلیکٹ آن دیٹ. ونس اگین کوموڈور صاحب بہت بہت شکریہ یہاں پہ موجود ہونے. ایک بریک لیتے ہیں, ویل بی رائٹ بیک.
اینڈ ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. بریک پہ جانے سے پہلے کیونکہ انزائٹی اور اسٹریس کا ذکر ہو رہا تھا, دیٹ از آل اباؤٹ ٹیکنگ پریشر فرام دی ایکسٹرنل تھنگس. یعنی ہو سکتا ہے جو چیزیں آپ کے کنٹرول میں نہ ہوں ان کا بہت زیادہ پریشر لے لیا. بٹ دیر از ون کائنڈ آف پریشر وچ از ایکچولی گڈ فار یو. آپ کی مختلف ہیلتھ کنڈیشنز, ایموشنل کنڈیشنز کو ہیلپ کرتا ہے. دیٹ از ایکیو پریشر. اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں دا بیوٹی ایکسپرٹ اینڈ ایکیو پریشرسٹ زہرا زاہد, ہوز وزٹنگ فرام سعودی عرب. السلام علیکم زہرا. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے آپ کے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ سب سے پہلے میں اسی سے شروعات کرنا چاہتی تھی کہ ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ بہت ایکسٹریم اگر میڈیکل کنڈیشنز ہیں یا پھر بیوٹی بینیفٹس ہیں, ایکیو پریشر کو اس سے ہم اٹیچ کر دیتے ہیں. بٹ واٹ اباؤٹ اسٹریس, اینزائٹی, نیگیٹو ایموشنز؟ اگر آپ یہ فیل کر رہے ہوں, آر دیر اینی پرٹیکولر پریشر پوائنٹس دیٹ کین ریلیو اٹ, جس کو آپ ریگولرلی مساج کرو یا ایکٹیویٹ کرو؟ جی جی بالکل. دیکھیں آج کل کے لائف اسٹائل میں اسٹریس جو ہے وہ بہت زیادہ بھی ہے, اور اس چیز کے لیے ایکیو پریشر از ویری بینیفیشیل, اس لیے بیکاز اٹس فرسٹ آف آل اٹس نان انویزو, یعنی کہ اس میں کوئی نیڈلز یا کوئی ایگزیکٹلی میڈیسن کی بھی نہیں ضرورت ہے. تو یہ بیسکلی ایکیو پریشر اینشنٹ ہیلنگ ہے, ٹھیک ہے, اور اٹس یو نو سب پریشر پوائنٹس کے تھرو ہوتا ہے. اب جب انسان کو اسٹریس ہوتا ہے تو آپ نوٹ کریں گی کہ وین دے آر ان ایکسٹریم اسٹریس دے ول گو اینڈ یو نو دے ول گو لائک دس, and you will be amazed to know that there are pressure points right here. اور آپ کی کنٹری کے ٹیمپلز پہ. اچھا, اس کو اگر آپ خود بھی جب آپ بہت اسٹریس میں ہوں گے تو you feel like going like this sometimes. And can you believe کہ this is where you have the pressure points for stress. Right. Stress and anxiety. Right. تو اس میں یہ ہے کہ even اگر آپ daily just for basically 3 minutes اپنے فنگر ٹپس سے یا سم تھنگ وچ از ناٹ شارپ, اس ایریاز کو ایسے یو نو دبا کے رکھیں, جسٹ جینٹل پریشر, اور ود ان 3 minutes یو ول فیل لائک یو نو تھوڑا سا یہ ایریا تھراپ کرنے لگے گا. دیٹ مینس از اٹ لائک ٹیپنگ؟ آپ چاہیں گی کہ اس جگہ پہ ایک پریشر پوائنٹ کو جو بالکل کنپٹی پہ آپ اپنے انڈیکس فنگرز رکھ سکتے ہیں, اس کو 3 seconds کے لیے دبایا, ریلیز کیا, 3 seconds کے لیے دبایا, ریلیز کیا, یہ بھی کر سکتے ہیں. یہ بھی بالکل. مجھے یہ بتائیے زہرا, از اٹ یور بلیف, میں نے ایک اسٹڈی میں پڑھا تھا کہ نماز جس طرح ہم پڑھتے ہیں تو اس میں جو پوائنٹس جب آپ زمین پہ سجدہ کرتے ہیں یا جو پوائنٹس ایکٹیویٹ ہوتے ہیں, دے ہیو اے لاٹ آف ہیلنگ پریشر پوائنٹس. بالکل, جیسے کہ میڈیٹیشن میں بھی یہی ڈائریکشن اینگل بتایا جاتا ہے جو سجدے کا ہے, بیکاز واٹ ہیپنز از کہ آپ کا باڈی جو ہے سارا, ایک تو سرکولیشن ساری آپ کے ہیڈ میں جاتی ہے, اینڈ دیٹ از ویری ریلیکسنگ فار دا باڈی. تو اب وہ اس طرح سے بھی ہولسٹک الٹرنیٹیو میڈیسن میں بھی وہ بولتے ہیں کہ دس پوسچر آپ کو ڈیلی جو ہے فیو سیکنڈس کے لیے ضرور کرنا چاہیے. بالکل, بلکہ کہا جاتا ہے جس طرح آپ بیٹھتے ہیں, اور بلکہ آپ کے سجدے کے بارے میں بتاؤں میں, اگر جو لوگ یوگا میں تھوڑا بہت انٹرسٹ رکھتے ہیں, ہمارا جو سجدے کی پوزیشن ہے اس کا سلائٹلی ماڈیفائڈ ورژن کو چائلڈس پوز کہا جاتا ہے. یعنی جس طرح ایک بچہ اپنے آپ کو کمپلیٹ سرینڈر کر کے ہی از کمپلیٹلی کمفرٹیبل اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن کرے, دیٹ از ایگزیکٹلی وٹ دا سجدہ پوزیشن از لائک. سو آف کورس ایکیو پریشر کین ہیلپ یو ان اے نمبر آف ایشوز, لیکن ساتھ ساتھ جو ہم نے بیوٹی بینیفٹس کی بات کی تھی, مجھے یہ بتائیے when you are stressed obviously you age faster. بالکل. کچھ لوگوں کے شکل پہ آپ کو نظر آنے لگتا ہے کہ when they've taken a lot of stress, پریشانیوں نے گھیرا ہوا ہے تو ایک تھکاوٹ سی محسوس ہوتی ہے. اپنے فیس کو ریلیکس کیسے کر سکتے ہیں so that you don't age as quickly؟ جی. تو اس کے لیے what I would suggest جو کہ بہت beneficial ہے is facials. بیکاز فیشیلس میں کیا ہے کہ اس میں جو مساج پارٹ ہے نا, دا مساج پارٹ, دیٹ از سم تھنگ. مساج تو وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ سینچوریز سے اٹ از آپ کا سرکولیشن بوسٹ ہوتا ہے, اور اس سے آپ کے ہیلتھ بینیفٹس سیورل قسم کے ہیں. تو اگر آپ باڈی مساج یا فیشیل مساج جو کہ فیشیل میں ہوتا ہے وہ آپ ایوری 20 days بھی لے لینا, تو آپ یقین کریں کہ آپ کو اتنا فرق محسوس ہوگا, آپ کے لکس میں فرق آئے گا, اینڈ اٹ سلوز ڈاؤن ایجنگ. بیکاز اف یو آر کانسٹنٹلی ٹائرڈ, اف یو آر کانسٹنٹلی پشنگ یور سیلف, تو اس سے ہوگا کیا, ٹاکسنس بلڈ اپ ہوتے ہیں, یور بونز آر افیکٹڈ, یور مائنڈ از افیکٹڈ, یور ہول ہیلتھ از افیکٹڈ, اینڈ دیٹ انکریزز ایجنگ. یعنی ان ادر ورڈز وہ جو می ٹائم کا کہا جاتا ہے, اگر آپ
کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. وقت نکالیں, فیشیلس کرائیں. اگر آپ اس کو بہت ایکسپینسو کوئی ایکٹیویٹی بھی سمجھ رہے ہیں, ڈو اٹ فار یور سیلف. یو کین ڈو لائک اے 5 minute مساج ود اینی کلینزر یور سیلف. لیکن ایک بات مجھے بتائیں زہرا کہ جب ہم اگر سیلونس میں جاتے ہیں, دیر سیورل ڈفرنٹ کائنڈز آف فیشیلز اویلیبل, اور کبھی کبھار مجھے لگتا ہے کہ 3 فیشیلس کے اگر ڈفرنٹ بینیفٹس بتائے جا رہے ہیں تو یہ سارے بینیفٹس مجھے چاہیے. ہاؤ شوڈ ون سلیکٹ دا رائٹ کائنڈ آف فیشیل فار دیم سیلوز؟ صحیح, بالکل. دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ کویشچن. اس کا یہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی اسکن ٹائپ کیا ہے. سب سے پہلے جب آپ کو پتا ہوگا آپ کی اسکن ٹائپ کیا ہے تو آپ پھر وہاں جا کے چوز کر سکتی ہیں کہ آپ کو کیا سوٹ کرے گا. اگر آپ کی آئلی اسکن ہے تو آپ ان سے پوچھیں کہ از دس بینیفیشیل فار آئلی اسکن. اگر ڈرائی ہے ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اسٹریس اینڈ انزائٹی کی جہاں بات ہو رہی ہے تو ہم نے یہ بھی لوگوں سے پوچھا, اور بلکہ کچھ کامنٹس بھی اس حوالے سے آ رہے ہیں آن مائی انسٹاگرام ایز ویل ایز مائی فیس بک, کہ پوچھا یہ گیا کہ جی اگر تمام ہی اسٹریس برا ہے تو اس طرح کی سکھ چین کی بانسری تو کوئی نہیں بجا سکتا کہ آپ کے پاس زندگی میں کوئی اسٹریس نہ ہو. تو کیا کوئی ایسے بھی پریشرز ہیں جو ایکچولی آپ کا بیسٹ نکالنے کے لیے کارآمد ثابت ہوتے ہیں؟ مثال کے طور پہ جتنے کمپیٹیٹو اسپورٹس آپ دیکھ لیں, دیر از اے لاٹ آف پریشر اینڈ پیپل ڈو ریئلی ویل ان دیٹ. سو ہاؤ ڈو یو پریپیئر youngsters for leadership roles and for becoming champions without stress? So Sidra, for the viewers also there's something to understand کہ stress تو آپ کا border line ہے. جب stress بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ distress میں چلا جاتا ہے, یا انسان distress میں جاتا ہے. پھر ایک on the flip side there's you stress which is the good stress, the happy stress. وہ you stress یہ ہوتا ہے کہ کوئی شادی گھر میں ہو رہی ہے, کوئی اچھی اوکیزن آ رہی ہے, یا آپ اپنے بچے کو پیک آف کر کے کسی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں لے جا رہے ہو. ہم انفارچونیٹلی ایک ہی ٹنل ویژن سے, ایک ہی دوربین سے اسٹریس کو دیکھتے ہیں وچ وی تھنک غلط ہے, برا اسٹریس ہے. بٹ آپ نے یہ بھی سمجھنا ہے کہ اگر کوئی گھر پہ آپ کو کوئی اوکیزن بھی ہو رہی ہے, کوئی اچھی چیز بھی ہو رہی ہے, اس کا اچھا اسٹریس بھی ہے. کوئی بھی چینج بھی میرے خیال میں, جب آپ فار ایگزامپل ایک چھوٹے گھر سے شفٹ کر کے بڑے گھر میں بھی جا رہے ہیں, that's a great thing, but still it's stressful. And what do people say? اتنی اسٹریس ہے, اتنی ٹینشن ہے, میں نے پیکنگ کرنی, but that's good stress. Absolutely. You see, that's nice. So یہ پارٹ I feel بالکل ہی لائف میں نیگیٹو مسنگ میں جاتا ہے. پیپل ڈونٹ ریئلائز کہ دیر از گڈ اسٹریس آلسو وچ میکس یو گیٹ اپ فرام دا بیڈ اینڈ کم ٹو ورک ایوری مارننگ. فارورڈ ٹو سم تھنگ. ایبسلیوٹلی. جس طرح اگر آپ کو کوئی پڑھائی میں اگر بہت انٹرسٹ ہو, آئی ڈونٹ نو اف آئی واز سچ اے نرڈ, مجھے ہوتا تھا کہ سال کا جو پہلا دن تھا اس سے پہلے جب آپ نے ساری اپنی کتابوں پہ اس زمانے میں براؤن کورز چڑھائے, ان کو پلاسٹک کوٹ کرایا, سو جسٹ دا فریگرنس آف دا نیو بکس it would keep me up all night. رات کو نیند نہیں آتی تھی اسی خوشی کے مارے. اگر آپ اسکول میں کوئی پکنک میں جانا ہو, کمپٹیشن ہو, so you're so excited کہ اس وقت آپ کو نیند نہیں آ رہی ہوتی تھی. اصل what are the youngsters today, جن ٹینیجرز کی ہم بات اس وقت کر رہے ہیں, what do they celebrate? وہ کیا لک فارورڈ کرتے؟ جیسے آپ نے خود کہا کہ ان کا یہ پرابلم نہیں ہوتا کہ میں نے پڑھنا کیا ہے, میں نے کون سے کالج میں جانا ہے, کہتا ہے there's enough time, I'll figure that out. What is making them happy in this moment? I think the fundamentals are the same. Just every human needs recognition, every human needs care, every human needs some respect. But اس کے جو زاویے ہیں وہ مختلف ہو گئے ہیں اور وہ ہم نے بنائے بڑے مختلف ہیں. مثال کے طور پہ our perspective on the things. For example, ma'am said about the eustress. There's a study about athletes کہ ہم نارملی جب نروس ہوتے ہیں تو ہمارے پیٹ میں بھی تتلیاں ہوتی ہیں, ہمیں بھی پسینے آ رہے ہوتے ہیں, بٹ ایتھلیٹس بفور پرفارمنس faces the same thing, لیکن ان کی ٹریننگ یہ ہوتی ہے کہ یہ نروسنس نہیں ہے, یہ ایکسائٹمنٹ ہے. Just the word. So you tell your body, you speak to your body. Actually what's happening is کہ آپ کے جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہوتے ہیں نا برین میں, جس کے تھرو اسٹریس جا رہا ہوتا ہے, اسی کے تھرو آپ کے ہیپی ہارمونس یا سیروٹونن وہ گزر رہا ہوتا ہے. So that gets replaced. اسی لیے کہتے ہیں when you're under high stress and pressure you breathe. When you breathe تو اس اسٹریس چینل سے آپ کا کورٹیزول نکل کے آپ کے ہیپی ہارمونس نکلتے ہیں. So چینل وہی ہے. One very key question that I get from parents Humaira is کہ آج کل کے جو بچے ہیں نا وہ ان کو خوش کرنا بہت مشکل ہے. حالانکہ دونوں سائڈ سے سنا جائے تو یہی کہا جائے گا, ٹینیجرز کہیں گے کہ پیرنٹس کو خوش کرنا بہت مشکل ہے, پیرنٹس کہتے ہیں ٹینیجرز اب بھی تو تمہیں اتنی مہنگی ویکیشن کرائی ہے, ابھی تو تم نے کہا تھا فلانا موبائل فون لے کے دیا, اینڈ دے لٹرلی سے وہی والی بات نا, وہ جو فیسنیشن ود آور اون چائلڈہڈ کہ ہمیں ایک کھلونا ملتا تھا, ہم سال خوش رہتے تھے, ان کو نیا کھلونا دیتے ہیں, یہ 2 ہفتے بعد ہی پرانا ہو جاتا ہے, یہ 2 ہفتے تو میں بہت لمبا عرصہ کہہ رہی ہوں, 2 گھنٹے بعد کسی کونے میں بے قدری سے پڑا ہوا ہوتا ہے. بالکل. تو کیا کرنا چاہیے ہمارا پیرنٹس کو؟ بچے کی آپ نے نیڈز اینڈ وانٹس چیک کرنی ہے کہ بچے میں بار بار اگر یہ وانٹ آ رہی ہے, is it really a want or does he really need it?
and clarifying it with the kid as well. That's इसलिए हम बार बार क्यों बोलते communication. लेकिन माशाल्लाह पाकिस्तानी पेरेंट्स का ये बहुत बड़ा मसला नहीं, क्योंकि वो ऐसे भी हर चीज इतना तरसा के देते हैं ना, वो इतनी कंडीशंस रख करके देते हैं। अभी तो ऐसा हो गया कि the parents are offering everything on the plate. हम लोग तो we used to earn these things, ये जितने भी टॉयज हैं, गिफ्ट्स हैं, we used to earn them. आजकल का बच्चा तो समझता है उसका हक है, उसको इसीलिए ना तो needs and wants सही हो जाती है कि I want it, but wants are again wants. Needs are basics. It's the right जो आपको जरूरत है. You may want a branded phone, but आपकी need खाली incoming outgoing phone call से भी चल सकती है. I also want to talk about the partnership of the teachers and the parents. यानी पता नहीं क्या किया है, लेकिन इस जनरेशन ने बड़ी चालाकी से ना पेरेंट्स को टीचर्स का दुश्मन बना दिया है। हम अगर बचपन में जाके कहते थे कि हमारी टीचर ने किसी बात पे डांटा, तो पेरेंट्स ऑलवेज यूज्ड टू से टीचर इज राइट। ऑन द अदर हैंड आजकल कहा जाता है कि ओ द टीचर वाज अनफेयर टू यू। रफे, वी नेवर हर्ड द वर्ड दैट द टीचर कैन बी अनफेयर, या उसने एक होलिस्टिक व्यू नहीं देखा, उसको पूरी सिचुएशन का नहीं पता था। व्हाई हैव वी स्टार्टेड डाउटिंग द टीचर? अब क्या इसमें क्वालिटी ऑफ टीचर्स गिरी है या हमने ये डाउट सीड कर दिया? देयर आर बोथ साइड्स ऑफ द कॉइन। उसमें टीचर ट्रेनिंग जहाँ नहीं है, वहाँ टीचर्स जो हैं उस तरह से बच्चों को डील नहीं कर रहे मैच्योरली, एंड समटाइम्स द टीचर्स देमसेल्व्स आर नॉट इमोशनली स्टेबल। तो वो टीनेज को कैसे हैंडल करेंगे? बहुत फ्रेंडली हो गए, व्हेन यू आर टू फ्रेंडली तो रूल्स फॉलो नहीं होते। सो यू हैव टू कीप अ बैलेंस बिटवीन फर्मनेस एंड बीइंग फ्रेंडली। फिर दूसरी साइड जो बच्चे हैं, अब जैसे जैसे ये एक स्टेटस सिंबल बन गया ना, कौन से स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो बच्चों को भी पेरेंट्स ने ये फीड करना खुद शुरू किया है कि हमारे हैं फीस, उससे उनको तनख्वाह मिलती है। सो सर्विस प्रोवाइडर्स। यस, सो दिस कॉन्सेप्ट हैज एक्चुअली टीचर्स की रिस्पेक्ट को इसने कम कर दिया है। सो जो टीचर्स वाकई मेहनती होते हैं, दे हैव नॉलेज कंटेंट, दे आर कॉन्फिडेंट, और क्लास में दे आर ट्रीट ऑल स्टूडेंट्स फेयरली, दे आर द ओनली वंस जिनको रिस्पेक्ट मिलता है। और बाकी टीचर्स जो नहीं जस्टिस कर रहे होते तो बच्चे उनको ज़्यादा तंग करते हैं। और एक ये जो पेरेंटल फीडबैक है, इसकी वजह से देयर इज अ डिस्टर्बेंस। और फिर ये कि आई थिंक डिस्कनेक्ट भी आ गया। आई थिंक द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इस सारे इक्वेशन में जो मैं समझ पाई हूँ इज द एलिमेंट ऑफ रिस्पेक्ट। आप छोटे बच्चे को क्योंकि रिस्पेक्ट नहीं करते, तो जैसे हुमैरा कह रही थी कि दैट सेल्फ वर्दीनेस, द सेल्फ एस्टीम इज नॉट हेल्दी, और यहीं से शुरू होती हैं आपके अबैंडनमेंट, रिजेक्शन से जुड़े हुए आपके फियर्स, एंड इवेंचुअली इवन एज एडल्ट्स, यानी जब हम टीचर्स या पेरेंट्स बनते हैं तब भी हम उसी बैगेज को कैरी कर रहे हैं। बट इट्स टाइम टू ब्रेक दैट पैटर्न। एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो मैं आजकल स्कूल्स में बहुत इनकरेज कर रही हूँ, और आपने ट्रेनिंग की बात की, इसी चीज़ पे ट्रेनिंग्स भी दे रही हूँ। हाउ कैन टीचर्स गिव गुड फीडबैक एंड क्रिटिसिज्म टू द चिल्ड्रन? असल में वो इतना उसको मिक्सअप कर देते हैं नेगेटिव फीडबैक और क्रिटिसिज्म को, कि जब वो फीडबैक दे भी रहे होंगे उनको पता नहीं चल रहा होगा वो कौन सा पार्ट सही या गलत करे। आई डोंट वांट टू गो इनटू ब्लैक एंड व्हाइट कि सही गलत, बट जस्ट नोइंग, एंड आई थिंक यही फीडबैक है जो बच्चे को करीब कर देता है टीचर के साथ, बिकॉज यू नीड टू अपलिफ्ट द चाइल्ड। आप हर बार क्रिटिसाइज करके उसका वही सेल्फ एस्टीम डाउन करके, यू कांट एक्सपेक्ट द चाइल्ड टू कम टू यू एंड से हे मिस दिस इज व्हाट हैपेंड। सो इसी वर्कशॉप के अंदर ही बच्चों टीचर्स खुद अपना भी समझती हैं कि वो जो क्रिटिसिज्म दे रही हैं, फीडबैक दे रही हैं, उनका अपना मटीरियल है, बच्चे का है या कैसे ठीक करना है, उससे बहुत क्लैरिटी आ जाती है कि आप बच्चे को कैसे ट्रीट कर रहे हैं इमोशनली। आई वुड लाइक टू ऐड कि लाइफ स्किल्स करिकुलम होते थे स्कूल में जो वापस आने चाहिए। उसमें है कि चिल्ड्रन गेट टू वेंट आउट इफ दे आर एंग्री अबाउट सर्टेन थिंग। अब आपको हैविंग अ वॉइस फॉर ऑल योर इमोशंस, जो पेशावर वाला वाकया हुआ था, तो द होल लॉट स्कूल वेंट इनटू डिप्रेशन। बाहर आपके रेंजर्स की गाड़ियां, और ऐसी लाइन आपकी क्रॉस हुई थी जो आपने कभी सोची नहीं थी। अनफॉर्चुनेटली टाइम इज अप। थैंक यू सो मच राफिया जी, थैंक यू हुमैरा, थैंक यू अर्सल फॉर बीइंग हियर। आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, द लिंकेज इन ऑल ऑफ दिस इज रिस्पेक्ट एंड दैट ट्रस्ट एलिमेंट। जब लोग ट्रस्ट करेंगे एंड व्हेन दे विल हैव अ स्पेस टू वॉइस इवन देयर मोस्ट नेगेटिव इमोशंस, देयर डार्केस्ट प्लेसेस, देन हेल्प कैन रीच देम। और यही चैनल ऑफ कम्युनिकेशन टीचर्स एंड स्टूडेंट्स ने और पेरेंट्स और बच्चों ने अपने लिए बना के रखना है, एंड दैट्स योर ग्रेटेस्ट इन्वेस्टमेंट इन लाइफ। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, आपसे मुलाकात होती है अगले हफ्ते दोबारा। अपना ख्याल रखें, खुदा हाफिज।
تقریر میں اس چیز کا اظہار بالکل صحیح کہ ترک عوام، ترک قیادت تحریک خلافت کے دوران برے صغیر کے مسلمانوں کی قربانیوں کو نہیں فراموش کر سکتے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہاں یہ مسلمان خواتین نے، برے صغیر کے مسلمانوں کی خواتین نے اپنے زیورات بیچ کر ترک عوام کے لیے رقم بھیجی، تو وہ جو ہے اس رقم یہ رقم صرف پہلی دفعہ شوکت خانم کے لیے نہیں دی گئی بلکہ خلافت کے لیے بھی زیورات دیے گئے. بلکہ وہ زیورات بیچ کر برے صغیر کی مسلمان خواتین کے جو گئے وہ بیچ کر ترک عوام نے، ترک قوم نے اپنا اسٹیٹ بینک قائم کیا. یہ بھی آپ کو یاد ہوگا. اور بات یہ ہے کہ دوسرا عالم اسلام میں دیکھیں ترکی وہ واحد ملک ہے جس کی 3 بر اعظموں پہ حکومت رہی. آٹومن امپائر کی آپ کو بتایا کہ 3 بر اعظموں کے بڑے حصے پہ ان کی حکومت رہی. سو وہ اس عظیم سلطنت کے وارث ہیں. تو یہ پاکستان اور ترکی، آپ ان ادوار کی بات کر رہے ہیں. پہلے وہ حکمران تھے، پھر انہیں سک مین آف دا یورپ کہا جاتا تھا، ہمارے یورپ یہی یورپین پاور کہتی تھیں. اب انہوں نے اٹھایا ہے. جب یہ ہے کہ طیب اردوان کی قیادت میں یہ ترکی ابھر رہا ہے، تو یہ کہ ایک طرف پاکستان ایک نیوکلیر پاور ہے، دوسری طرف یہ ابھرتا ہوا ترکی. تو یہ مسلمانوں کے جو دشمن ہے پوری دنیا میں، وہ ان کے نظروں میں بہت کھٹک رہے ہیں یہ دونوں ممالک. کہ وہی بات ذہن میں آتی ہے کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہر کامل نہ بن جائے. اور لیکن یہ کہ یہ دونوں ممالک وہ ہیں جو عالم اسلام میں ایک قائدانہ کردار ادا کر سکتے ہیں، ساری دنیا کے مسلمانوں کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنے کے حوالے سے. یہ میں آتا ہوں، اس بات پہ آتا ہوں. مسلم امہ کے اتحاد کے لیے میں باقاعدہ اس پہ ڈسکس کروں گا. اپوزیشن نے آج کہا کہ ہم ان کی تقریر سنیں گے. اپوزیشن نے کہا ہم ایوان میں بیٹھیں گے، وہ مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے. جو اتحاد کی، یکجہتی کی بات ابراہیم خان صاحب کہہ رہے تھے، وہ آپ پارٹیاں کر تو رہی ہیں. یہ تو اچھی بات ہے. بالکل اچھی بات ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہمارا ملک جو اندرونی اور بیرونی مسائل کا شکار ہے، اس کا واحد حل یہ ہے کہ ہم سارے مل بیٹھ کے، صرف سیاستدان نہیں، میڈیا بھی، عدلیہ بھی، اسٹیبلشمنٹ بھی، عوام بھی، ہم ایک پیج پہ آ کے اپنے ملک کو اس طرح اٹھا سکتے ہیں جس طرح کا چائنا اٹھ گیا، جس طرح کہ انڈیا نے ہمیں پیچھے چھوڑا، ابھی تو بنگلہ دیش نے بھی ہمیں پیچھے چھوڑا. تو ہم اس حال میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑ کے ہم یہ نہیں کر سکتے. اور اپوزیشن نے برملا آ کے وہ سارے گالم گلوچ کے باوجود، ہر چیز کے باوجود کہہ دیا حکومت کو کہ آپ کے کرپشن کے کیسز ہم پہ جو بنا رہے ہیں وہ سارا سب کچھ ایک سائڈ پہ. مگر یہ ملک کے عوام، یہ ریاست ہم سب کا ہے. اس کے لیے مل بیٹھتے ہیں. ہمیں جو چیلنج ہے معیشت کا، اس پہ ہم آپس میں ایک ایگریمنٹ کرتے ہیں. اب بریک پہ مجھے بریک لینا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے خصوصی ٹرانسمیشن کو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. یہ اسپیشل ٹرانسمیشن ہے ترک صدر طیب رجب اردگان کے دورہ پاکستان کے حوالے سے. آج ان کا دوسرا دن ہے. کچھ دیر کے بعد وہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے. یہ ان کا پہلا اجلاس نہیں ہوگا، پہلا خطاب نہیں ہوگا. اور ان کے علاوہ بھی دنیا کے بہت سارے سربراہان پاکستان کی مشترکہ پارلیمنٹری اجلاس سے خطاب کر چکے ہیں. چینی صدر آئے تھے، فرانس کے صدر آئے تھے، ایون مرحوم یاسر عرفات نے خطاب کیا. اور میں جیسے کہہ رہا ہوں کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ترک صدر پاکستان کی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے. آپ بات کر رہے تھے، آپ کی بات ابھی تھوڑی سی رہ گئی تھی، کمپلیٹ کریں پھر میں آگے جاؤں گا. میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا تو خواہش ہے کہ ہم سب مل کے، ہم تو مفاہمت والے لوگ ہیں. ہم نے تو ہمیشہ سے عمران خان قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہ باقاعدہ پارلیمنٹ پہ نعرہ لگایا. ہمارا جو ہمارے پاکستان کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ کشمیر کا ہے. اگر کشمیر کاس پہ بھی وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے ہیں، اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ دوسرا، میں بہت معذرت کے ساتھ، کیونکہ جیسا بھی ہمارا وزیر اعظم ہے، اس کو سفارتی آداب اپنا خارجہ پالیسی بتایا جائے. ابھی 1 سال پہلے سے انہوں نے پھر اعلان کیا. کس چیز کا؟ کہ میں جو کانفرنس میں نہیں آیا تھا، مجھے مس گائیڈ کیا گیا تھا. اچھا، کوالالمپور 1 سال پہلے. بھائی آپ کا پارن آپ اس سے تھوڑا سا بریفنگ لے لے کہ مجھے یہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. پہلے بار آپ نے کمٹ کیا، پھر آپ سعودی لینے گئے، وہاں سے NOC آپ کو نہیں ملا تو آپ وہاں پہ نہیں گئے.
आप फिर से 1 साल पहले से आपने अनाउंस किया कि मैंने जाना है, इसी चीज का जवाब ले, तो मेरा अर्ज ये है इसी चीज का जवाब ले, वज़ीर आज़म साहब का अब काफी टाइम हो गया, उसको ये चीजें सीखना चाहिए, उनको फौरन आपस से पूछना चाहिए कि मैंने जो जवाब ले लेते मेहमान उसको कैसा जवाब करना चाहिए और मैंने मीडिया को क्या कहना बात चाहिए। ये है कि ये जो कुआलालंपुर समिट के हवाले से कंट्रोवर्सी बनी, पहले वो सऊदी अरब नाराज हो रहा था, उसको राजी किया, तो जाहिर है एक नागवारी आई होगी, मैं नाराजगी नहीं कहता, कि मलेशिया और तुर्क, अब मलेशिया गए थे, वज़ीर आज़म सेटल हो गया, तुर्क सदर यहाँ आ गए, लेकिन जो मलेशिया में बात की कि जी मुझे बड़ा अफसोस है कि मैं नहीं आ सका, अगले साल आऊँगा, 1 साल पहले ऐलान कर दिया, आप समझते हैं कि इससे सफारती ताल्लुकात में कोई ऊपर नीचे ऊंच नीच हो जाएगी या इट्स नॉर्मल? देखें, सोच का फ़र्क है। कुछ लोग जो हैं उनका इशू एक इंडिविजुअल है, वो उसको टारगेट करने की कोशिश करते हैं। मैं कहता हूँ पाकिस्तान की बात करो, हमारी मुल्क नाराज होते हैं किसी वजह से, तो वो इंडिविजुअल की बात तो नहीं, आप मेरी यार सुने ना, अब ये पाकिस्तान की बात है। अब आगे तनाज़ुर में बात करता हूँ, मैं दोबारा आपका बात नहीं काटूंगा, मैं सिर्फ बहुत माजरत के साथ, ये जो उन्होंने कमिटमेंट किया कि हम आएंगे, फिर नहीं गए, और ऐसे ममालिक जो मैं कश्मीर का कह रहा हूँ कि कश्मीर पे सिर्फ ये 3 ममालिक हमारे साथ खड़े हैं, फिर आप नहीं गए, मुझे ये बताए कि ये एम्बेरसमेंट किसको हुआ, रियासत जवाब ले लेते हैं जी। जवाब ये है हजूर, हमारा मकसद इमरान खान का, देखें जो उसकी वर्ल्ड रिकग्निशन है और जिस लेवल पे उसको रिस्पेक्ट मिलती है, वो कोई और मैच नहीं कर पा रहा इस वक्त। ये एक हार्ड फैक्ट है जिसको तस्लीम करें या ना करें। उनकी इंटेंशन जो थी वो सबके सामने थी, और उसका मकसद भी यही था कि हम अपने बायलैटरल रिलेशंस को लेकर तौर पे खान साहब, इब्राहिम खान साहब, पीटीआई की मेंबरशिप इस वक्त हट के, आप माशाल्लाह अमेरिका में पढ़े हैं, खुद पढ़े लिखे आदमी हैं, ये जो डिप्लोमेटिक फियास्को बना, ये नहीं बनना चाहिए था ना। तुर्की और मलेशिया के दिल में ये बातें नहीं आनी चाहिए थी, फिर सऊदी अरब को ये तुर्की और मलेशिया ने तो बहुत ही मैच्योरिटी का इसमें सबूत दिया है। क्या किया, हम तो अपनी बात कर रहे हैं ना, हम अपनी बात में आपको अपनी बात बता रहा हूँ कि सऊदीज हमारे बहुत पुराने एलाइज हैं और हम उनके एलाइज हैं, और वो वहाँ पे जो 2 मुकद्दस मकामात हैं हरमैन शरीफ के, उनकी वजह से दुनिया में किसी और खित्ते के साथ आपका वो जज्बाती रिलेशन नहीं है जो उस खित्ते के साथ है। उसमें वहाँ के हाकिम वक्त जो हैं उन्होंने अपनी रिजर्वेशंस शो की कि जी हमें रिजर्वेशंस हैं, अब उनकी वो क्या रिजर्वेशंस थी क्या नहीं थी, उसको ये एक स्ट्रेटेजिक एक हमारा स्ट्रेटेजिक डिसीजन इस पे हुआ कि नहीं, हमने उनको भी नाराज नहीं करना, लेकिन हमने इनको भी नहीं छोड़ना। अच्छी बात थी, और उसमें हमने ऐसे ही किया, उनको भी नाराज नहीं किया। देखें अब वाकई सारे ऑन बोर्ड हैं सर। मैं देखे ना, आपको पॉलिसी नजर आ रही है कि इमरान खान का मलेशिया जाना, तैयब एर्दोगान का पाकिस्तान आना, अमेरिकन ईरानी जब कॉन्फ्लिक्ट सामने आया पाकिस्तान ने पार्ट प्ले किया, ईरान सऊदी जब कॉन्फ्लिक्ट आया पाकिस्तान ने पार्ट प्ले किया, और ये चीज़ें आज से पहले क्यों नहीं थी? चले इधर रुकिएगा डॉक्टर साहब, सवाल ये है, सवाल मुझे मालूम है आप आर्गुमेंट बना रहे थे, सवाल ये है कि मलेशिया और तुर्की पाकिस्तान के बहुत अच्छे दोस्त हैं। कश्मीर पे जो स्टैंड लिया, स्पेशली सदर एर्दोगान ने, इससे बड़ा स्टैंड हो नहीं सकता। शायद पाकिस्तान के अपने कुछ लोग शाये होते हों ऐसी बात करने में, जो लेकिन अभी स्पेशली जो वज़ीर आज़म गए अभी कुआलालंपुर में, वहाँ उन्होंने कहा कि मैं नहीं आया था, मुझे बड़ा अफसोस है, अगले साल मैं आऊँगा। आप समझते हैं कि ये इस तरह की फॉरेन पॉलिसी में, खारजा पॉलिसी में स्वीपिंग स्टेटमेंट जिस तरह चट्टान साहब कह रहे हैं, ये होना चाहिए, या इसमें हमेशा डिप्लोमेटिक कर्टसीज और एंगल्स का ख्याल रखना चाहिए? देखिए पराजा साहब, उस वक्त जो कुआलालंपुर कॉन्फ्रेंस का फैसला हुआ वो उन्होंने मिलके किया। ये तजवीज़ भी सामने आई
न्यूयॉर्क में न्यूयॉर्क में, और तैयब एर्दोगान साहब और मोहम्मद साहब और इमरान खान साहब सब ने मुश्तरका फैसला था, वहाँ ना जाने का उनका फैसला गलत था, जिसका उनको बाद में एहसास हुआ और उन्होंने वहाँ जाके कहा कि उन्होंने उसकी तवजीह ये दी, जस्टिफिकेशन ये दी कि हमारे बाज़ दोस्त ममालिक जो थे उनको ये अप्रीहेंशन थी, गलत फहमी थी, यानी जिस चीज़ को हम दिसंबर में डिनाई करते रहे मुस्लिम उम्मा इससे तकसीम होगी, हालांकि ये उनका खदशा गलत था। और ये है कि वाकई मुझे ना आने का अफसोस है, मुझे ये है कि मेरा दिल चाहता है कि जिस तरह उनको अपनी गलती का एहसास हुआ, इस गलती का, अल्लाह करे उनको इस गलती का भी एहसास हो कि जब पिछली दफ़ा तैयब एर्दोगान साहब आए तो उस वक्त उन्होंने जब ये पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन था उस पर एड्रेस करना था तो उसका उन्होंने बाइकाट किया। देखिए बात ये है कि जब इस तरह का मौका आए, इस तरह का कोई गैर मुल्की सरबराह आए, और सिर्फ आम गैर मुल्की सरबराह नहीं, हमारा सबसे बड़ा दोस्त, हमारा भाई, आलम इस्लाम का एक अजीम लीडर, पाकिस्तान का सबसे बड़े दोस्त वो आए। आप फरमा रहे हैं जब लास्ट टाइम इमरान साहब आए थे, इन्होंने मुश्तरका इजलास से खिताब किया, पीटीआई ने बाइकआउट किया। लेकिन अब इससे तरह हट के ये फरमाइए, आप खुद रुकने कौमी असेंबली हैं, कोई भी सरबराह आए वो मुश्तरका इजलास से खिताब करे, उसका क्या इम्पैक्ट होता है, मकसद क्या होता है, उससे ताल्लुकात में क्या पेशरफ्त होती है? आपसे थोड़ी देर के बाद उन्होंने एड्रेस करना है। देखें उन्होंने अपनी विजन का इजहार करना है। देखें उन्होंने पाकिस्तान से ताल्लुकात का भी यकीन वो जिक्र करेंगे, उसका जो तारीखी पस मंज़र है उसका भी जिक्र करेंगे, इसका भी यकीन हमें पूरी उम्मीद है कि वो जिक्र करेंगे कि पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात को मज़ीद कैसे और इम्प्रूव कैसे किया जाए, कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, और इसका इम्पैक्ट जो है इस पूरे रीजन पे नहीं पूरी दुनिया पे होता है, बिलाशुबा होता है। और ये कि अवाम के 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदों के सामने जब उन्होंने बात करनी है तो यकीन उसका इम्पैक्ट जो है बड़ा गैर मामूली होता है। लेकिन मैं एक और जो गुजारिश करना चाहता हूँ, और एक ऐसे शख्स का खिताब होगा जो इस वक्त आलम इस्लाम का वो लीडर है जो आलम इस्लाम के हर मसले पे इस तरह गुफ्तगू करता है, ऐसे हैं कि मोस्ट पॉपुलर लीडर इन द एग्जैक्टली। और देखिए बात ये है, बाज़ ऐसे इशू हैं, कश्मीर का इशू हो, फ़लस्तीन का इशू हो, बर्मा के मुसलमानों का इशू हो, हत्ता कि आपको याद है कि बांग्लादेश में जब बांग्लादेश बना, पाकिस्तान बदकिस्मती से जब दो लख्त हो रहा था 71 में, तो उस वक्त जिन बंगालियों ने पाकिस्तानी फ़ौज का, पाकिस्तान का साथ दिया, पाकिस्तान का परचम सरबुलंद रखा, उनको हसीना वाजिद की हुकूमत ने हिंदुस्तानी हुकूमत की माँ पे यह कि उनको फांसियाँ जब दी तो उस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत ही बोल सकी, लेकिन तैयब एर्दोगान बोले और एहतजाज किया। ये यानी ये कि हमारे मोहसिन भी हैं, हमारे भाई भी हैं, हमारे सबसे बड़े दोस्त हैं। मुझे डॉक्टर साहब ब्रेक लेने हैं, नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए जो कोशिशें हैं ज़रा उस पर भी हम बात करेंगे कि इस दौरे के हवाले से या पाकिस्तान और तुर्की का आपस में जो ताल्लुक़ है वो कैसा कंट्रीब्यूट कर रहा है। ब्रेक के बाद बात करें।